السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شيخ. السلام ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. جی یونس بھائی جی شیخ, یہ ایک مسلمان کے لیے نان الکوہلک بیئر پینا جائز ہے شیخ؟ جزاک اللہ. دیکھیے, ہماری شریعت میں شراب حرام ہے. شراب کس کو کہتے ہیں؟ جس میں نشہ ہو, جس میں نشہ ہو اس کو شراب کہتے ہیں. اب اگر کوئی کسی مشروب کو شراب نام دے دے رہا ہے لیکن اس میں نشہ نہیں ہے, تو شراب نام دے دینے سے وہ چیز حرام نہیں ہو جائے گی. اور اگر کسی شراب کو کوئی کسی ڈرنک کا نام دے دے, پانی بولے یا کچھ بھی بولے, تو وہ چیز حلال نہیں ہو جائے گی. اس بات کو سمجھے کہ اصل جو علت ہے, جو سبب ہے, جو ریزن ہے حرام ہونے کا, وہ کیا ہے؟ وہ ہے اس کا نشہ آور ہونا. نام سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, اصل اعتبار حقیقت کا ہے, ریالٹی کا ہے, معانی کا ہے, نام کا کوئی اعتبار نہیں ہے. تو اگر پانی کو کوئی شراب بولنے لگے تو پانی حرام نہیں ہو جائے گا, شراب کو کوئی پانی بولنے لگے تو وہ جو ہے حلال نہیں ہو جائے گی شراب. تو اگر نان الکوہلک ہے جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں, اس کا مطلب وہ نشہ آور نہیں ہے, تو اس کو کچھ بھی نام دے, آپ بیئر نام دے, کیا نام دے. حالانکہ مناسب یہ نہیں ہے کہ اس کو کوئی غلط نام دیا جائے, اچھی چیز کو اچھا نام دیا جانا چاہیے. لیکن بہرحال اس کا پینا حرام نہیں ہوگا اگر اس کے اندر نشہ نہیں ہے تو. جی شیخ, اس پر تھوڑا تفصیل کر دیتا ہوں شیخ, تاکہ ہم سب کو اور آسانی ہو جائے. کہ جو نان الکوہلک بیئر ہے نا شیخ, وہ جس طرح شراب بنائی جاتی ہے اسی طرح بنائی جاتی ہے شیخ, سب سیم ہوتا ہے. لیکن آخر میں وہ ایک پروسیس کرتے ہیں شیخ, پروسیس یہ کرتے ہیں کہ شراب کا جو وہ نشہ ہوتا ہے اس کو وہ الگ کر لیتے ہیں شیخ, جس سے کہ وہ نان الکوہلک ہو جائے. تو اس میں صرف اتنا 0.3% وہ جو جوس ہے وہ 0.3% پریزنٹ ہوتا ہے شیخ, بس اتنا ہوتا ہے شیخ. تو ایسی حالت میں اسے جائز ہے شیخ لینا؟ یونس بھائی, آپ کا سوال پہلے بھی واضح تھا, اب بھی واضح ہے, اور جواب بھی سیم ہے. دیکھیے, آپ اس پوائنٹ کو سمجھیے کہ جو حرمت کا سبب ہے, جو علت ہے شراب کے اندر, جس کو کہ عربی میں خمر کہتے ہیں, وہ سبب ہے اس کا مسکر ہونا, اس کا جو ہے نشہ آور ہونا. اسی لیے اگر کوئی شراب ہے, شراب کیسے بنائی جاتی ہے عموماً, جیسے ابھی تو ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے, جیسے کوئی کسی پھل کا جوس ہے, انگور کا جوس ہے, آپ انگور کا جوس نکال کر کے اس کو رکھ دیجئے لمبی مدت تک, وہ شراب بن, اس کے اندر نشہ پیدا ہو جائے گی. وہ پھر جب نشہ پیدا ہو جائے گی تو وہ حرام ہو جائے گی. جب آپ نے انگور کا جوس بنایا تھا تب وہ جوس تھا, پینا اس کا جائز تھا. جب لمبی مدت تک آپ نے رکھ دیا, اس کے اندر نشہ ہو گیا, تو پھر اس کا پینا حرام ہو گیا. اب اگر کسی شراب کو کسی ایسے پروسیس سے گزارا جاتا ہے کہ اس کا نشہ ختم ہو جاتا ہے, تو اس کا پینا حرام نہیں ہے, کیونکہ اصل حرمت جو ہے نشے کی وجہ سے ہے. اس مسئلے کو آپ پرانے فقہا کے ہاں پائیں گے کہ اگر کوئی شراب سرکہ بن جائے, شراب سرکہ بن جائے, خمر جو ہے اذا تخلل الخمر, جب وہ خل بن جائے, سرکہ بن جائے, تو جائز ہو جائے گا, کیونکہ استحالہ ہو گیا. اس کو استحالہ, مسئلۃ الاستحالہ کہتے ہیں, یعنی وہ ایک چیز سے دوسری چیز بن گئی اب, اور جو حرمت کا سبب تھا سکر اور نشہ, وہ اس کے اندر سے ختم ہو گیا. وہ جو پانی ہے, کئی طرح کے فروٹ ہیں, ان کا جوس ہے, اس کے اندر نشہ پیدا ہوا, حرام, کیونکہ اصل تو فروٹ کا جوس ہے, تو فروٹ کا جوس تھوڑی حرام ہے. جو حرام اس لیے ہے کہ نشہ اس میں ہو گیا. اب اگر وہ نشہ ختم ہو گیا تو وہ جائز ہے. جی جی جی. تو اگر جیسے الکوہل ہے, اس کے اگر کم مقدار پینے سے نشہ نہیں چڑھ رہا ہے تو یہ الگ مسئلہ, بالکل الگ. ابھی جیسے ایک بھائی نے کمنٹ کیا ہے اس میں, جی بالکل, میں بتا رہا ہوں, بہت اچھا کیا آپ نے. جی دیکھیے, بہت اچھا کیا آپ نے, کیونکہ کئی لوگوں کو کنفیوژن ہو سکتا ہے. جی, ہم نے جو ابھی تک بات کیا ہے, جب اس کے اندر سے نشہ مکمل ختم ہو جائے, اس طرح سے ختم ہو جائے کہ آپ 4 لیٹر پی جائیں تب بھی نشہ نہیں ہوگا, تب وہ جائز ہے. اگر اس کے اندر نشہ موجود ہے لیکن کم ہے, اتنا کم ہے کہ تھوڑا سا پیئیں گے آپ, آدھا گلاس پیئیں گے یا تھوڑا سا ایک کپ پیئیں گے تو نشہ نہیں ہوگا, لیکن تھوڑا زیادہ کریں گے تو نشہ ہو جائے گا, تب وہ حرام ہے.
क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मा अस्करा कतीरुहु फकलीलुहु हराम, अगर कोई नशा आवर चीज ऐसी है कि उसको थोड़ा पीने से तो नशा नहीं होता है लेकिन ज्यादा पीने से नशा होता है तो उसका थोड़ा पीना भी हराम है। तो हलाल उस वक्त है जब उसमें मुकम्मल तौर से टोटली उसमें नशा ना हो। अगर उसके अंदर नशा है, इस तरह से नशा है कि ज्यादा पीने से नशा होगा तो हराम है वो, तब उसको थोड़ा पीना भी हराम है। जी शेख, वाजे है शेख जी। लेकिन शेख जी, इस मसले पर शेख हुसैन रहमतुल्लाह ताला के एक क्राइटेरिया रखा था शेख उन्होंने कि आप 0.3% से अगर कम है तो आप ले सकते हैं करके, ऐसा उन्होंने एक कंडीशन रखा था शेख। तो इस पर क्या होगी शेख बात? मुझे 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 शेख का फतवे का इल्म नहीं है, लेकिन ये जो गुफ्तगू अभी मैंने किया है ये गुफ्तगू भी शेख के कलाम से ही मुस्तफाद है। मा अस्करा कसीरुहु फकलीलुहु हराम, इसकी बहुत अच्छी शरह शेख ने किया है कि इसका माना क्या है, वो जो मैंने अभी बताया आपको। और ये पॉइंट रखना कि कितना पॉइंट हो, इसकी कोई शरीयत में तहदीद नहीं है। असल ये है कि उसके अंदर नशा मौजूद है तो हराम है। अगर यहां तक कि नशा इतना कम है कि ज्यादा पियोगे तो नशा होगा, थोड़ा पियोगे तो नशा नहीं होगा, तब भी उसका थोड़ा पीना भी आराम है जी। तो नशा जब नहीं होगा तब वो जायज है, यहां तक कि अगर वो पहले नशा आवर थी चीज, बाद में उसको किसी प्रोसेस से गुजारा गया, नशा उसका खत्म हो गया तो वो जायज है, क्योंकि वो चीज असलन तो हराम नहीं थी, वो पानी है और कुछ दूसरी चीजों के मशरूबात है जिसमें जो है ऐसे प्रोसेस से गुजार करके उसमें नशा पैदा किया गया है या कुछ कोई केमिकल वगैरह डाल के नशा पैदा किया गया है, तो उसकी वजह से वो चीज हराम हो गई थी। अब जब वो चीज उसके अंदर नहीं रह गई तो वो चीज हलाल हो जाएगी। मतलब मारूफ कायदा है इस बाब में कि अल हुक्म यदूर माल इल्ला वजूदन व अदमन, कि जब इल्लत पाई जाएगी तब हुक्म पाया जाएगा, इल्लत खत्म तो हुक्म खत्म। तो खमर के हुरमत का की इल्लत जो है शुक्र है, शुक्र खत्म उसकी हुरमत खत्म। जब जब नशा मुकम्मल खत्म होगा तब खत्म हो जाए। हाँ, ये नहीं कि जो है भाई थोड़ा है, एक गिलास पियेंगे तो नशा नहीं होगा, दो पियेंगे तो हो जाएगा, तो चलो एक पी लेते हैं, नहीं, तब भी आराम हो।